बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम जिसको पढ़ने वाले हैं बच्चों, वो है मुरक्कब इशारी। मुरक्कब इशारी क्या है? ऐसा मुरक्कब जिसमें इशारा किया जा रहा हो। इशारे दो तरह के होते हैं, एक करीब का होता है, एक दूर का होता है। हमारी उर्दू ज़बान के अंदर जो अस्माए इशारा हैं वो क्या क्या हैं? ये पास के लिए, दूर के लिए वो। इसी तरह हमारी ज़बान में इस और उस, ये भी इशारे के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसको कहूँ या उसको कहूँ, मिसाल दे रहा हूँ, इसको कहूँ या उसको कहूँ, तो इससे मुराद क्या है? इशारा है। तो ये हमारी ज़बान के अंदर अस्माए इशारा हैं। इसी तरह अरबी जो है उसमें भी अस्माउल इशारा हैं, करीब के लिए है और बईद के लिए है। बईदुन के माना, करीबुन के माना। तो कुछ अस्मा ऐसे हैं जो करीब के लिए बोले जाते हैं, कुछ ऐसे हैं जो बईद यानी दूर के लिए बोले जाते हैं। मैंने बोर्ड पर ये मिसाल लिखी है, ये अस्माउल इशारा लिखे हैं मैंने अरबी के, और ये करीब के हैं। मसलन इशारा करीब वाहिद मुज़क्कर, हादा, ये एक मर्द के लिए। नसब में भी ये हादा ही रहना है और जर में भी हादा ही रहना है। तो गोया ये किस कैटेगरी में से है? मुनसरिफ, गैर मुनसरिफ या मबनी? किसमें से है? मबनी में से है। शाबाश। अच्छा, अगर दो की बात करनी हो, ये है दो मर्द, तो कहेंगे हादानी रफा में। मैंने ये नक्शा रफा नसब जर के हिसाब से बनाया है। ये मुझे पढ़ाते हुए जो तजर्बा हुआ है वो ये है कि बच्चों को ना ये नक्शा बड़ा अच्छा समझ में आता है, रफा नसब जर वाला। वैसे अगर बुकें खाली सामने करते हैं तो बच्चे नहीं समझ पाते। रफा नसब वाला जो नक्शा है ऐसा सेट हो जाता है माइंड के अंदर, ये रफा नसब जर वाला पैटर्न, कि वो सब जगह यही कोशिश करते हैं कि गोया के रफा नसब जर को मलहूज़ खातिर रखते हैं। तो इशारा करीब तस्निया मुज़क्कर, हादानी, ये दो मर्द, हादैनी नसब में और जर में भी हादैन। ये वो वाला कायदा ज़हन में आ रहा होगा ना कि मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी यानी आनी ऐनी ऐनी, जी ना, आनी ऐनी ऐनी। अच्छा, इशारा करीब जमा मुज़क्कर, हा उलाई, ये सब लोग, हा उलाई, हा उलाई। अब मुअन्नस पर आ जाइए। मुअन्नस जो है उसके लिए इस्तेमाल होगा हादिही। क्या कहेंगे? अच्छा, औरत को क्या कहते हैं? इमराअतुन कहते हैं। तो हादा इमराअतुन कहेंगे या हादिही इमराअतुन कहेंगे? जितने भी मुअन्नस अस्मा हैं उनके लिए क्या कहेंगे? हादिही। हमें कहना है ये जामिया, जामियातुन यूनिवर्सिटी, तो हमें कहना है ये जामिया, तो कैसे कहेंगे? हादल जामियातु कहेंगे, हादिहिल जामियातु। शाबाश। इसी तरीके से एक इस्म है मिरवाहतुन, पंखा, तो कैसे कहेंगे? ये पंखा कहेंगे, हादा मिरवाहतुन कहेंगे, हादिही मिरवाहतुन। माशाल्लाह, आप समझ गए। हादिही, हादिही, हादिही। ये मुअरब मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ है या मबनी है? मबनी है। जो तीनों हालतों में सेम होने क्या बोलते हैं? मबनी बोलते हैं। हातानी तस्निया मुअन्नस के लिए क्या बोलेंगे? हाँ, हातानी, हातैनी, हातैनी। और जमा मुअन्नस के लिए हा उलाई, हा उलाई, हा उलाई। तो गोया हा उलाई के मामले में मुज़क्कर और मुअन्नस सेम है। मुअन्नस के लिए भी हा उलाई, ये सब मुअन्नस हैं, और सब मर्दों के लिए भी हा उलाई। तो ये हमने इशारा करीब पढ़े हैं, अस्माउल इशारा जो कि करीब के लिए इस्तेमाल होते हैं। इनको अपनी कॉपी पे लिख लें आप और इनको याद करके आएं, क्योंकि जो चीज़ याद होगी तभी अरबी पढ़ने में मज़ा भी आएगा। जब याद ही नहीं होगा तो खाक आप पढ़ पाएंगे और खाक समझ पाएंगे।
تو ہاذا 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 ہادانی ہادینی ہادینی ہاؤلائی ہاؤلائی ہاؤلائی. اب مؤنث کا سلسلہ شروع ہو گیا. ہادیہی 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 ہاتانی ہاتینی ہاتینی ہاؤلائی ہاؤلائی ہاؤلائی. تو یہ قریب کے لیے تھا. بعید کے لیے کیا ہے؟ دور کے لیے. ذالکا وہ ایک مرد. ذالکا ذالکا ذالکا. اب مجھے یہ بتائیں یہ معرب منصرف ہے یا غیر منصرف ہے یا مبنی ہے؟ مبنی ہے. اور کیا ہے مبنی؟ الائی کا کیا ہے؟ ہاں اسی طرح تلکا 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 یہ بھی مبنی ہے. کیا ہے؟ اور یہ الائی کا بھی مبنی. یعنی رفع نصب جر میں جو تینوں میں برابر ہو کیا کہلاتا ہے؟ مبنی. اچھا تسنیہ مذکر بعید کے لیے کیا کہیں گے؟ ذانی کا زینی کا زینی کا. اور جمع کے لیے الائی کا الائی کا الائی کا. اسی طرح اشارہ بعید واحد مؤنث اگر کوئی مؤنث دور ہے اس کے لیے کیا بولیں گے؟ تلکا تلکا تلکا. تانی کا تینی کا تینی کا. الائی کا الائی کا الائی کا. الائی کا میں برابر ہیں جیسے ہاں الائی میں مرد اور عورتیں برابر تھے کہ نہیں تھے. اس طریقے سے یہ ایک ایسا اسم ہے الائی کا بھی کہ جو مذکر کے لیے بھی مستعمل ہے اور مؤنث کے لیے بھی مستعمل ہے. یہ اسماء اشارہ ہو گئے ہیں. اب ہم کچھ قاعدے پڑھ لیتے ہیں. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ اسماء اشارہ معرفہ ہی ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ معرفہ ہوتے ہیں. یہ ذہن میں رکھیں آپ. کیونکہ جب ہم نے وہ نقشہ پڑھا تھا تو اس میں ہم نے کیا کیا پڑھا تھا؟ جب ہم نے معرفہ کی کیٹیگریز پڑھی تھی تو اس میں اسماء اشارہ کا ذکر تھا یا نہیں تھا؟ تو اسماء اشارہ جتنی بھی ہیں وہ سب کے سب معرفہ ہیں. مثلا ہمیں کہنا ہے دیکھو، اور جو معرفہ ہوتا ہے وہ مبتدا بھی بنتا ہے. جیسے ہمیں کہنا ہے ہاذا رجل. کیا ہے؟ تو اب بتائیں یہ جو ہاذا ہے یہ مبتدا بننے کے اہل ہے یا نہیں؟ مبتدا. اور یہ رجل کیا ہے؟ خبر ہے. تو ہاذا رجل کا ترجمہ کیا ہوگا؟ یہ آدمی ہے. ٹھیک. اب یہ آدمی ہے اور یہ آدمی دونوں میں فرق آ گیا نا. دیکھو اب یہ خالی اشارہ ہے. ہاذا الرجل کیا ہے؟ ہاذا کتاب. کیا ترجمہ ہوگا؟ یہ کتاب ہے. کیونکہ یہاں ہاذا معرفہ ہے اور خبر نکیرہ ہے. ہاں مبتدا معرفہ ہوگا اور خبر نکیرہ. تو کیا بنے گا؟ جملہ اسمیہ بنے گا. تو گویا یہ مبتدا بننے کا اہل ہے. کیا ہے؟ اور یہ خبر. اچھا اب ہمیں کہنا ہے صرف یہ کتاب. تو کیسے کہیں گے؟ ہاذل کتاب. یہ کتاب. اب ترجمہ یہ نہیں ہوگا کہ یہ کتاب ہے، صرف ترجمہ ہوگا یہ کتاب. کیا ہوگا؟ یہ کتاب. تو یہ کتاب ہے اور یہ کتاب میں دونوں میں فرق آ گیا کہ نہیں آ گیا؟ تو یاد رہے کہ اسماء اشارہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ صرف آپ کو اشارہ کرنا ہے. جیسے یہ آدمی ھذا الرجل، یہ آدمی ہے. ھذا رجل. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ قلم ہے. کیسے کہیں گے؟ ھذا قلم. اور یہ قلم تو کیا کہیں گے؟ ھذا القلم. کیا کہیں گے؟ ھذا القلم. اب سمجھ میں آیا آپ کو؟ تو یہ اسماء اشارہ یاد کر لینا اور یہ ذہن میں رکھنا کہ اسماء اشارہ معرفہ ہوتے ہیں. نمبر 2 مبنی ہیں واحد اور جمع. واحد اور جمع کی جو لائنیں ہیں ان میں غور فرمائیں. ان میں مبنی اسماء ہیں. کیا ہیں؟ مبنی اسماء. اور تیسری چیز یہ ذہن میں رکھنی ہے کہ جس کے ذریعے اشارہ کیا جا رہا ہے وہ تو اسم اشارہ ہے اور جس کی طرف ہوا ہے وہ مشارون الیہ ہے. کیا ہے؟ ھذا اسم اشارہ ہے یا نہیں؟ قلم مشارون الیہ. ھذا اسم اشارہ ہے یا نہیں؟ رجل کیا ہے؟ مشارون الیہ. اسی طرح ھذا اسم اشارہ ہے
اور الکتاب مشارن الیہ. ماشاءاللہ. تو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جس سے اشارہ کیا جا رہا ہے وہ اسم اشارہ کہلاتا ہے، اور جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے وہ مشارن الیہ. مشارن الیہ کا ایک قاعدہ یاد رکھیں کہ وہ معرف باللام ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ معرف باللام ہوتا ہے. جیسے یہ الکتاب ہے. کیا ہے؟ الکتاب. اسی طرح مجھے کہنا ہے یہ قلم ہے تو کیسے کہوں؟ ھذا قلم. یہ قلم ہے. ترجمہ ہے کے ساتھ ہوگا یہ قلم ہے. میں نے بتایا تھا کہ عربی میں ہے ہیں وغیرہ تو نہیں ہے، لیکن ہمیں چونکہ اپنی زبان میں کرنا ہوتا ہے تو اس لیے ہے کا استعمال کریں گے. یہ قلم ہے ھذا قلم. اور مجھے کہنا ہے خالی یہ قلم تو کیسے کہیں گے؟ ھذا القلم. کیا کہیں گے؟ ھذا القلم. اچھا مجھے کہنا ہے یہ پنکھا ہے. ھذہ مروحۃ. یہ پنکھا ہے. اچھا اور مجھے کہنا ہے یہ پنکھا تو کیسے کہیں گے؟ ھذہ المروحۃ. سمجھ میں آیا؟ اسی طریقے سے امرود کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ جوافتن. تو مجھے کہنا ہے یہ امرود ہے تو کیسے کہیں گے؟ ھذہ جوافتن. چونکہ جوافتن اس مؤنث ہے تو اس کے لیے ھذا لائیں گے یا ھذہ جوافتن. تو یہ امرود ہے اور مجھے کہنا ہے یہ امرود تو کیسے کہیں گے؟ ھذہ الجوافۃ. کیا کہیں گے؟ تو آپ کو سمجھ آ گیا الحمدللہ. ٹھیک. اچھا تھوڑے سے یہ الفاظ و معانی جلدی سے یاد کر لیں، پھر ہم بورڈ کے اوپر پریکٹس کریں گے انشاءاللہ اور دیکھیں گے کہ کون سا جملہ اسمیہ ہے اور کون سا مرکب اشاری ہے. امتن امت، سیارتن موٹر کار، دراجتن سائیکل، شباکن یا نافذتن کھڑکی، فاکہتن جماتی ہے فواکہ پھل، صورتن تصویر، سبورتن بلیک بورڈ. انہیں یاد کر لینا اور اب اس کے بعد ہم بورڈ پر پریکٹس کرتے ہیں. ھذا صراط. اب مجھے یہ بتائیں دیکھ کر کے کہ یہ جو ھذا صراط ہے اس کا ترجمہ یہ راستہ کروں یا یہ راستہ ہے؟ کیوں؟ کیونکہ ھذا مبتدا ہے. کیا ہے؟ مبتدا ہے اور صراط نکیرہ ہے اور خبر ہے. کیا ہے؟ نکیرہ ہے اور خبر ہے. تو مبتدا اور خبر مل کر کیا بنا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ خبریہ. یہ راستہ ہے، پوری خبر ملی ہے. اچھا اگر میں یوں کہوں ھذا الصراط، کیا کہوں؟ تو اب ترجمہ ہوگا کیا ہوگا؟ یہ راستہ. کیا ترجمہ ہوگا؟ یہ راستہ. اور اس کا ترجمہ ہوگا یہ راستہ ہے. کیا ہوگا؟ تلک الامۃ. ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ امت. کیا ہوگا؟ وہ امت. تلکا کیا ہے؟ اس میں اشارہ ہے. کیا ہے بچوں؟ اور الامہ کیا ہے؟ مشارن الیہ. کیا ہے؟ تو اس میں اشارہ اور مشارن الیہ مل کر کیا بنے؟ مرکب. شاباش. مرکب اشاری بنے. کیا بنے؟ ہاں. اچھا یہاں آ جائیے. ھذا یہ مبتدا تھا، صراط خبر، تو یہ جملہ اسمیہ بنا. اب یہی یہاں لکھا ہے ھذا الصراط. دیکھو وہاں تو صراط خبر بن کر آیا ہے، یہاں مشار الیہ. ھذا کیا ہے؟ یہاں اس میں اشارہ ہے. کیا ہے بچوں؟ اور الصراط مشار الیہ. تو کیا بنا؟ اشارہ اور مشار الیہ مل کر مرکب اشاری بنا. ماشاءاللہ. اچھا تلک الامۃ ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ امت. شاباش. اچھا تلکا کیوں آیا ہے اس کے لیے؟ چونکہ الامہ امتن کیا ہے؟ مؤنث ہے. یہ اسم مؤنث ہے تو مؤنث کے لیے ظاہر سی بات ہے اس میں اشارہ مؤنث ہی آئے گا. ٹھیک ہے. ایسے نہیں کہیں گے کہ ذالک الامہ، ایسے تھوڑا ہی کہہ دیں گے. تلک الامۃ تلکا آئے گا. ایک اور مثال لیتے ہیں. تلکا امتن. کیا ہے بچوں؟ اب یہاں فرق آ گیا. دیکھو
اور मुशारुन इलैहि के लिए शर्त बताई थी कि वो मुअर्रफ बिल्लाम होता है। क्या होता है? जैसे ये मुअर्रफ बिल्लाम है तो यहाँ उम्मतुन क्या है? खबर बन के आया है, नकीरा है, तो ये मुब्तदा माना जाएगा। इसको क्या मानेंगे बच्चों? और इसको चूंकि ये नकीरा है, क्या है ये? नकीरा है, तो इसलिए इसको खबर मानेंगे। तो मुब्तदा खबर मिलके क्या बनता है? जुमलाए इस्मिया खबरिया। तर्जमा क्या होगा? तिलका उम्मतुन वो उम्मत है और तिलकल उम्मतु वो उम्मत। शाबाश। एक और मिसाल लेते हैं। हादिही, अच्छा फाकिहतुन, फल को क्या कहते हैं? फाकिहतुन। तो फाकिहतुन जो इस्म है वो मुज़क्कर है या मुअन्नस है? मुअन्नस है, तो उसके लिए हादिही लाऊं या हादा लाऊं? हादिही। हादिही फाकिहतुन। तर्जमा क्या होगा? ये फल है। अच्छा तरकीब करते हैं। मुब्तदा है, क्या है? और फाकिहतुन नकीरा होने की वजह से खबर है। तो जब मुब्तदा और खबर मिलते हैं तो क्या बनता है? जुमला इस्मिया खबरिया बनाए। ये फल है। अब मुझे कहना है ये फल, तो कैसे कहेंगे? हाँ, फाकिहतु। तो हादा फाकिहतुन का तर्जुमा क्या होगा? ये फल है। और हादिहिल फाकिहतु, ये फल। समझ में आया? अल्लाह ताला मुबारक फरमाए। अच्छा मुझे कहना है ये दो मर्द हैं, कैसे कहेंगे? हादानी रजुलानी। तर्जमा क्या होगा? ये दो मर्द हैं। हादानी को क्या मानेंगे? मुब्तदा और इसको नकीरा होने की वजह से खबर। तो मुब्तदा खबर मिलकर क्या बने? खबरिया। अब हमें कहना है ये दो मर्द, ये तो इसका तर्जमा तो ये है कि ये दो मर्द हैं। हमें कहना है ये दो मर्द, तो कैसे कहेंगे? हादानी रजुलानी। ठीक है। अब तर्जमा होगा इसका ये दो मर्द, इसको क्या मानेंगे? इसमें इशारा और ये मुशारुन इलैहि। तो इसमें इशारा मुशारुन इलैहि मिलकर क्या बने? मुरक्कब इशारी। ठीक। मुझे कहना है ये उस्ताद, तो कैसे कहूं? हादल मुअल्लिमु। और मुझे कहना है ये उस्ताद हैं, हादा मुअल्लिमुन। ठीक है। मुझे कहना है ये उस्तानी, कैसे कहूं? हादिहिल मुअल्लिमतु। और मुझे कहना है ये उस्तानी हैं। ठीक है, माशाअल्लाह। इसी तरह मुझे कहना है ये पंखा, हादिहिल मिरवाहतु। मुझे कहना है ये पंखा है। अच्छा मुझे कहना है ये बोर्ड है। ठीक। हादिही या हादा? हादिही। शाबाश, बहुत अच्छे। अल्लाह ताला मुबारक फरमाए। तो कुछ मिसालें आप समझ गए। ये आज हमने मुरक्कब इशारी का हिस्सा अव्वल पढ़ा है। क्या पढ़ा है? इसे शॉर्ट में जिक्र कर दूं। सबसे पहले हमने अस्माए इशारा पढ़े, मुज़क्कर और मुअन्नस को, करीब और बईद को। पढ़ने के बाद फिर हमने कुछ अल्फाज व मानी याद किए और फिर हमने उसकी मिसालें पढ़ी और तरकीब करके देखी और तर्जमे में ये गौर किया कि फ़र्क कितना आ जाता है। हमें मुरक्कब इशारी में है का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ इतना इस्तेमाल करना है, मसलन हाज़ा सिरातु, ये रास्ता। ऐसे नहीं कहना, इसका तर्जमा ये नहीं करना कहीं भी कि ये रास्ता है। और हमने कुछ कायदे पढ़े। नंबर एक, मुशारुन इलैहि मुअर्रफ बिल्लाम होता है। मुशारुन इलैहि क्या होता है? उस पर अलिफ लाम तारीफी होता है मुशारुन इलैहि पर। दूसरा हमने पढ़ा कि जो अस्माए इशारा हैं ये मारिफा होते हैं। क्या होते हैं? मारिफा होते हैं। हमेशा याद रखो ये मारिफा होते हैं। इसमें इशारा के बाद कोई ऐसा इसम इस्तेमाल हुआ जो नकीरा है तो वो मुशारुन इलैहि नहीं बनेगा, बल्कि वो खबर बनेगा। चूंकि वो नकीरा है
ٹھیک، تو پھر ہم مرکب بنائیں گے جملہ اسمیہ، اور اگر اس پر الف لام تعریفی ہے تو ہم اسے مشارون الیہ مانیں گے. کیا مانیں گے؟ مشارون الیہ مانیں گے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے. باقی آپ نے جو کچھ سنا، اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے ذہن کے اندر محفوظ رکھے. یاد رہے تم قرآن کریم سیکھ رہے ہو بچوں، اور قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہو، تو اس کو سیکھنے پر بھی اجر ہے. حدیث کے اندر حضور نے فرمایا کہ ہر حرف کے اوپر 10 نیکیاں ملتی ہیں، اور یوں فرمایا میں نہیں کہتا کہ الف لام میم یہ ایک ہی حرف ہے، بلکہ الف الگ حرف ہے، لام الگ حرف ہے، میم الگ حرف ہے. تو اتنا سا کہنے پہ 30 نیکیاں ہو گئیں. اب قرآن کریم کے اندر کتنے حروف ہیں، آپ ان کو پڑھیں گے، معانی مطالب پر غور کریں گے، کتنا بڑا اجر اللہ کی طرف سے ملے گا. اللہ اپنی پناہ اپنا قرب نصیب فرمائیں. دعا پڑھ لیجئے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. جزا اللہ عنا محمد ما هو اہل.